बहुत खूबसूरत हैं। ये आप ही के खुद के मेकअप का कमाल है या जस्ट नेचुरल है? ये मेरे अम्मी अब्बू का कमाल है। ये हादसा आपकी ज़िंदगी में कब पेश आया? मैं छोटी थी, 12 साल की थी, मुझे 11,000 वॉल्ट्स का करंट लगा था। ट्रांसजेंडर्स को भी आप सिखाती हैं और स्पेशल पर्सन्स भी हैं। मुझे सबसे ज़्यादा मेरी कोशिश होती है कि मैं उसको नॉर्मलाइज़ करूं और मैं लोगों को बताऊं कि ये लोग भी सोसाइटी का हिस्सा हैं, बजाय इसके कि मांगे फिर वो क्या करें जब आप उनको रोज़गार नहीं देंगे। फातिमा ट्रैवल भी करके आई हैं सिंध से खंजराब तक का। हम वर्ल्ड टूर करेंगे मोटर बाइक पे और जो हमारा प्राइमरी मोटिव है वो ये है कि हम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में हमारा नाम आए। Who motivated yourself to be a part of this department कि इसमें ही जाना है? मुझे शौक था बचपन से और मेरी मेकअप इंस्ट्रक्टर ने भी मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया इस चीज़ में। जिंदगी का कोई ऐसा लम्हा जो अभी तक आपको याद है? मैंने यूनिवर्सिटी स्टार्ट की तो लोग ऐसे देखते थे जैसे मैं कोई एलियन हूँ और कुछ लोग कहते थे इस पर अल्लाह ताला का अज़ाब आया है कोई, या इसके माँ बाप ने कुछ किया है जो इसको ये चीज़ें सफ़र करनी पड़ रही हैं। तो वो टाइम मैं कभी भी नहीं भूलूंगी। तो मैं इस टाइम महल बनाने में, तमीर करने में लगी हुई और उन्हीं के पत्थरों से मैं इंशाल्लाह उस चीज़ को केटर कर रही हूँ। अस्सलामुअलैकुम, नई बार डिजिटल के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान रुवेज़ा राजपूत। व्यूअर्स, आज आपकी मुलाकात एक अमेजिंग आर्टिस्ट से करवाने जा रही हूँ। जिंदगी ने इनके इम्तिहान बहुत लिए। एक ऐसा टाइम आया जब इन्होंने बिल्कुल इनकी जिंदगी तब्दील हो गई। लेकिन पैशन एक ऐसी चीज है कि अगर आप में वो एक वाइब्स रखते हो तो वो आप उसके हदफ तक लाजमी पहुंचते हैं। मैं आपकी मुलाकात करवा रही हूँ फातिमा से। फातिमा मेकअप आर्टिस्ट हैं, BBA ऑनर्स इन्होंने क्वालिफाई किया हुआ है। एक एक्सीडेंट हुआ था जिसमें इनका हाथ कट गया, वो इनको इलेक्ट्रिक शॉक लगा जिसके तहत इनमें कोई तब्दीली तो जरूर है, लेकिन फातिमा में पैशन था मेकअप आर्टिस्ट बनने का और एक आज ये एक अमेजिंग आर्टिस्ट है। इनसे बात करते हैं और मजीद इनके हवाले से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सबसे पहले तो आप खुद बहुत खूबसूरत हैं। ये आप ही के खुद के मेकअप का कमाल है या जस्ट नेचुरल है? ये मेरे अम्मी अब्बू का कमाल है। जबरदस्त। फातिमा, मुझे सबसे पहले ये बताएं कि ये हादसा आपकी जिंदगी में कब पेश आया? मैं छोटी थी, 12 साल की थी, मुझे 11,000 वॉल्ट्स का करंट लगा था, जिसकी वजह से मैं हॉस्पिटलाइज रही। मेरी सर्जरीज हुई, 1 साल तकरीबन मुझे रिकवर होने में लगा। फिर उसके बाद जब मैंने स्कूलिंग अपनी दोबारा कंटिन्यू की, फिर मैं नॉर्मल लाइफ की तरफ आती रही और अब अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकती हैं। जबरदस्त। मेकअप आर्टिस्ट बनने का ख्याल कैसे आया? मैं मेकअप आर्टिस्ट बनना कभी चाहती नहीं थी, मेरा गोल नहीं था, लेकिन कुछ चीज़ें आपकी नेटिव एबिलिटीज़ होती हैं, कुछ आपके हाथ में सफाई इतनी होती है और मुझे शौक भी था। मैंने मेकअप सीखा भी, सिखाती भी हूँ, करती भी हूँ। मेरा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, परवाज़ शाहीन हमारी फाउंडेशन है, जिसमें हम पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को, ट्रांसजेंडर्स को और डिज़र्विंग लोगों को हम फ्री ऑफ कॉस्ट मेकअप की ट्रेनिंग देते हैं, सर्टिफिकेशन देते हैं। सही हो गया, हम फातिमा को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। फातिमा अपना साथ साथ मेकअप कर सकती है ताकि हमारे व्यूवर्स आपको लाइव मेकअप करता हुआ भी देख लें। अच्छा, हम तो अपने 2 हाथ से ठीक मेकअप नहीं कर पाते हैं, एक हाथ से इतना खूबसूरत मेकअप, कैरी चीज़ें जो करनी होती हैं उसको कैसे करती हैं? प्रॉब्लम तो आती है काफ़ी, लेकिन कभी कभी इनके जैसे क्लाइंट्स ही इतने हेल्पिंग होते हैं जो कुछ फील नहीं होने देते। तो मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हेयर स्टाइलिंग मुझसे नहीं होती, तो मैं जहाँ भी मेकअप करना चाहती हूँ तो हेयर स्टाइलिस्ट लेके जाती हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ मेकअप करती हूँ, सिखाती हूँ, बाकी मुझे कुछ नहीं पता। बाकी जो स्टाफ है, जो एक्सपर्ट लोग होते हैं वो ही करते हैं। अच्छा, आपने ट्रेनिंग सेंटर की बात की कि वहाँ पर ट्रांसजेंडर्स को भी आप सिखाती हैं और स्पेशल पर्सन्स भी हैं। क्या उनके लिए कोई खसूसन क्लास है या फिर वो भी सारे एक ही क्लास में होते हैं? एक ही क्लास में होते हैं सारे। मुझे सबसे ज़्यादा मेरी कोशिश होती है कि मैं उसको नॉर्मलाइज़ करूं और मैं लोगों को बताऊं कि ये लोग भी सोसाइटी का हिस्सा हैं, बजाय इसके कि मांगे फिर वो क्या करें जब आप उनको रोज़गार नहीं देंगे और उनको मांगना पड़ेगा तो वो लोग क्या करेंगे। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ तो ये होती है कि उनको इकट्ठा बिठा के उनमें यूनिटी दी जाए और उन लोगों में सीखने का इतना टैलेंट होता है ना, और वो सीखते हैं, मेकअप करते हैं एज अ फ्रीलांसर, कुछ अपना सैलून खोल लेते हैं, तो रिस्क हलाल कमाते हैं। अच्छा, अगर मेकअप के हवाले से हम बात करें तो कोई भी कुछ भी हो जाए, मुल्क में कोई भी मसला मसाइल आ जाए, खवातीन, एक ब्यूटी पार्लर एक ऐसी चीज़ है जो चलता ही रहता है। कहीं ये सोच के तो नहीं आपने इस शोबे को इख्तियार कर लिया? अगर मैं ये सोचती तो मैं लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग ना देती, लेकिन येस, इट्स अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी कि वाकई खवातीन इस चीज़ से बाज नहीं आती। मुल्क के जो भी हालात चल रहे हैं, ब्यूटी पार्लर्स नहीं बंद हुए। बिल्कुल, एक कोविड का एक ऐसा टाइम था जब सब अपने घरों में बंद थे, लेकिन खवातीन पार्लर जाने से बिल्कुल बाज नहीं आ रही थी। ऐसा ही था? बिल्कुल ऐसा है। लोगों ने घर बुला के सर्विस लेनी शुरू कर दी थी कोविड में, और हम लोगों के लिए थोड़ा चैलेंजिंग था स्टार्ट में, लेकिन तब मैंने मेकअप सिखाना शुरू नहीं किया था, तब मैं सर्विस देती थी मेकअप की बस। तो काफ़ी ज़्यादा हमारी इस चीज़ में हेल्प हुई और कोविड में भी एक अच्छी इनकम हमने बनाई।
فاطمہ کس طرح کے کلائنٹس ہیں آپ کے, اچھے برے, کچھ کلائنٹس کے حوالے سے بتائیں. کلائنٹ سارے اچھے ہوتے ہیں, کلائنٹس بہت اچھے ہوتے ہیں. جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ میں ایک کاز کے لیے کام کر رہی ہوں تو وہ بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں. اور کلائنٹس نے کچھ اپنی لکس سے ریلیٹڈ تنگ کرتے ہیں, کچھ کو پسند نہیں آتی, تو جو کلائنٹ کی ڈیمانڈ ہوتی ہے میں اس کے مطابق ان کو اس طرح کیٹر کر لیتی ہوں. صحیح ہو گیا جی, جو کلائنٹ کی ڈیمانڈ ہوتی ہے بالکل ویسا ریڈی کر دیتی ہیں. ہم فاطمہ کے حوالے سے ابھی ہمیں کچھ ٹائم پہلے ہی معلوم ہوا ہے کہ فاطمہ ٹریول بھی کر کے آئی ہیں سندھ سے کھنجراب تک کا. ان سے اس حوالے سے بھی جانتے ہیں کہ کیسا تھا آپ کا ٹریول. وہ کافی زیادہ چیلنجنگ تھا. پاکستان میں انفارچونیٹلی جن جگہوں پر ہم گئے تھے وہاں پر کوئی روڈز اتنی ڈیولپ نہیں تھی. ہم ٹرائی بائک پہ گئے تھے, بائک بیچ میں ٹوٹ بھی گئی تھی. ہم 3-4 لوگ گئے تھے, اسپیشل پرسن تھے سارے, اور ہمیں GBL کی گورنمنٹ کی طرف سے کافی زیادہ حوصلہ افزائی انہوں نے ہماری کی, ہمیں بہت اپریشیٹ کیا. اب چونکہ ہم نے پاکستان میں ٹور کر لیا, اب میں اور مصطفیٰ علی جو میرے کلاس فیلو بھی ہیں اور کو فاؤنڈر بھی ہیں پرواز شین فاؤنڈیشن کے, انہوں نے اور میں نے مل کے ہم دونوں نے سوچا کہ اب ہم ورلڈ ریکارڈ بنائیں گے, اب ہم ورلڈ ٹور کریں گے موٹر بائک پہ. اور جو ہمارا پرائمری موٹیو ہے وہ یہ ہے کہ ہم گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں ہمارا نام آئے. سیکنڈلی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی کنٹری کا ایک سافٹ امیج پورٹری کریں کہ اگر ہم اسپیشل پرسن ہونے کی وجہ سے دنیا گھوم سکتے ہیں تو پاکستان از ناٹ اے ٹیررزم اسٹیٹ. تو آپ ادھر آئیں اور پاکستان وزٹ کریں, اور ویمن امپاورمنٹ اور پولیو کی کیمپین لے کے ہم ساتھ چلیں. وش یو گڈ لک فار یور نیکسٹ ٹریول. مجھے یہ بتائیے کہ چیلنجنگ کے حوالے سے آپ نے بات کی, تو ہم جس معاشرے کا حصہ ہیں نا اس میں لوگ بہت چوزی ٹائپ کے ہیں. تو اس میں آپ کو جیسے کلائنٹس آتے ہیں تو وہ کیسے ہوتا ہے نا کہ مینٹل سیٹسفیکشن نہیں ہے, تو وہ آ کے جب آ جائیں اور آپ کو دیکھیں اور اس کے بعد کہیں یار یہ کیسے کریں گی, یہ نہیں کر پائیں گی, ایسے لوگ کتنے ٹکرے ہیں وہ بتائیں. تقریباً سارے لوگ ہی یہی سوچتے ہیں. جو انسٹاگرام سے دیکھ کر آتے ہیں ان کو تو تھوڑا بہت آئیڈیا ہوتا ہے کہ میک اپ اچھا ہوگا, پیج ایگزیکٹلی میں نے بنایا ہے اس لیے, لیکن وہ سوچتے تو ہیں کہ ایک ہاتھ سے میک اپ, لوگ کھانا کھانے کا سوچیں گے کہ ایک ہاتھ سے کھانا کیسے بنا لیتی ہوں گی. تو جب وہ کام دیکھتے ہیں, اور میں انہیں ہمیشہ کہتی ہوں کہ یو شوڈ آلویز ٹرسٹ دا پروسیس. تو جی آپ سیٹسفائی بہت زیادہ بہت زیادہ. یہ تو بہت زیادہ چل لگ رہی, مجھے لگتا ہے آپ کی پرانی کسٹمر. یہ پرانی کسٹمر ہیں اور یہ آج میرے سے تیار ہونے اسی لیے آئی ہیں. شروع میں یہ بھی ڈر رہی تھی لیکن جب انہوں نے مجھے میک اپ کرتے دیکھ لیا تھا اور ان کو پتہ چل گیا تھا میں کیسے کرتی ہوں, تو پھر اب یہ. کتنے عرصے میں سیکھا ہے آپ؟ میں نے میک اپ کی سرٹیفکیشن جو لی تھی وہ میں نے 8 days کی کلاس لی تھی اور ٹریننگ, اور اس کے بعد دیکھیں آپ جب کہیں بھی سیکھنے جائیں گے نا آپ کو مہینہ 3 مہینہ بھی سکھائیں گے, لیکن جو بات ہینڈز آن پریکٹس کی ہے نا, جو آپ کے ہاتھ میں صفائی لوگوں کو میک اپ کر کے میچور اسکن کی, ینگ اسکن کی, ٹھیک ہے, مڈل ایج اسکن کی کر کے آپ کو جو ہاتھ میں آپ کے صفائی آئے گی نا, وہ آپ کو کوئی بھی ٹیچر, استاد, انسٹرکٹر نہیں دے سکتا. پریکٹس تو بالکل ضروری ہے. اچھا فاطمہ مجھے یہ بتاؤ, ہو موٹیویٹڈ یور سیلف ٹو بی اے پارٹ آف دس ڈپارٹمنٹ, کہ اس میں ہی جانا ہے؟ مجھے شوق تھا بچپن سے, اور میری میک اپ انسٹرکٹر نے بھی مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا اس چیز میں. ایک وہ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے نا جس پہ ٹیچر کی نظر ہوتی ہے کہ ہاں بھائی یہ کام ٹھیک کر رہا ہے اور اس کے لیے یہ بیسٹ ہے. ان کا کام ہے سکھانا اور وہ ہمیں سکھاتی ہیں, لیکن انہوں نے ہمیں پریکٹس کا ہی بولا تھا, اور میری موٹیویشن دیکھا جائے تو میک اپ میں پہلے وہ ہی ہیں, تو یہ سارا کریڈٹ ان کو جاتا ہے. سورس آف انکم کیا؟ میں میک اپ کر کے اور میک اپ سکھا کر کلاسز دے کر ہی ارن کرتی ہوں. میرا 10 years کا جاب ایکسپیرینس ہے. میں نے 5 سال سیمی گورنمنٹ میں جاب کی ہے, 1 سال میڈیا ڈپارٹمنٹ میں, 4 سال سافٹ ویئر ہاؤس میں. تو وہاں سے میں محنتی کب سے کام کر رہی ہیں؟ بس آپ یہ سمجھ لیں کہ جب سے یونیورسٹی لائف سٹارٹ ہوئی تھی تب سے ہی اسٹرگلنگ فیز بھی لائف کا سٹارٹ ہو گیا تھا. اور زندگی کا کوئی ایسا لمحہ جو ابھی تک آپ کو یاد ہے, ریمارکیبل سا, جو آپ کی یادداشت آپ کو بھلانے نہیں دیتی؟ میرے لیے سب سے چیلنجنگ اور جو سب سے عجیب بات تھی جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. میں اس کے بعد نارمل لائف میں آئی تھی, اسکول جانا شروع ہوئی, میں نے یونیورسٹی اسٹارٹ کی, تو لوگ ایسے دیکھتے تھے جیسے میں کوئی ایلین ہوں, اور کچھ لوگ کہتے تھے اس پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا ہے کوئی, یا اس کے ماں باپ نے کچھ کیا ہے جو اس کو یہ چیزیں سفر کرنی پڑ رہی ہیں. تو وہ ٹائم میں کبھی بھی نہیں بھولوں گی, کیونکہ وہیں سے میں مضبوط ہونا شروع ہوئی, کیونکہ یہ تو لاسٹ لمٹ ہے کہ کوئی آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا ہے, اس کے ماں باپ نے کچھ کیا ہوگا, وہ میں کبھی بھی نہیں بھولوں گی, اور وہی چیز ہمیشہ مجھے موٹیویٹ کرتی ہے. اچھا ہمارے دوست بھی کچھ ایسے ہوتے ہیں اور کچھ چہرے ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ کسی وقت میں ہوتے ہیں اور جس وقت میں آپ کو ان کی ضرورت ہوتی ہے اس میں ساتھ چھوڑ جاتے ہیں. تو کتنے ایسے لوگ تھے جو پہلے بہت بیسٹی لگتے تھے آپ کو اور اب وہ ساتھ ہیں؟ یہ تو ہر فیز میں آپ کے لائف کا ہر فیز آتا ہے جس میں آپ کو اپنے دوست آپ کے چینج ہوتے ہیں, لیکن میرے الحمدللہ اسکول لائف کے دوست ابھی بھی میرے ساتھ ہیں,
اور میری یونیورسٹی کے دوست بھی میرے ساتھ ہیں, ایون جو میرے کولیگس ہیں جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہے ان لوگوں کے ساتھ بھی ہے. دوست میرے گنے چنے ہیں کچھ, لیکن جو میری زندگی کا حصہ رہے انہیں میں کبھی نہیں بھولوں گی, اور وہ بھی مجھے ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. کچھ کریٹیسائز کرنے والے ایسے لوگ جو آج آ کے گھوم کے آپ کے ہی انسٹیٹیوٹ میں آ گئے؟ ایسا تو نہیں ہوا. کرٹیسائز تو بہت لوگوں نے کیا ہے, بڑے لوگوں نے لیٹ ڈاؤن بھی کیا اور کوشش بھی کی ہے, لیکن میں تو لگی ہوئی ہوں, میں تو نہیں رکنے والی ان لوگوں کی باتوں پہ. بلکہ میں ان لوگوں کی باتوں کو, وہ کہتے ہیں نا when people throw pebbles at you, you should build a castle. تو میں اس ٹائم محل بنانے میں, تعمیر کرنے میں لگی ہوئی ہوں, اور انہی کے پتھروں سے میں انشاءاللہ اس چیز کو کیٹر کر رہی ہوں. زبردست جی, کیا خوبصورت پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام میں دینا چاہوں گی کہ اگر زندگی میں کوئی حادثہ یا کوئی کمزوری یا کوئی بھی معاملہ ایسا آ جائے تو اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر آپ سے کوئی ایک چیز لے لیتا ہے تو اس کے بدلے آپ کو 100 چیزیں اور عطا کرتا ہے, اور آپ اس ریئلٹی کو ایکسیپٹ کر لیں گے. یو شوڈ آلویز ٹرسٹ دا پروسیس, اینڈنگ ہمیشہ بہت اچھی ہوگی.